कहता हूँ जम्मू वालों ने भाजपा को वो मैंडेट दिया था, 29 सीटें दी। भाजपा ने उनके साथ बेवफाई की, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जम्मू कश्मीर के लोगों और पुंछ राजौरी वालों के साथ बेवफाई की। मिलके दोनों पार्टियों ने जम्मू कश्मीर के सभी लोगों के साथ बेवफाई की। ये मेरी बहनें आप देखते नहीं हैं, कह रही हैं रात छापे पड़े। किस चीज़ के छापे पड़ रहे हैं? यहाँ कौन है? यहाँ हम सब हिंदुस्तानी हैं। यहाँ किनको ढूंढने के लिए छापे पड़ रहे हैं? कहीं आपको लगता है आईन जम्मू कश्मीर में या आईन हिंद में इलेक्शन जीतने के बाद माफ़ी मुतबादिल है काम का? माफ़ी मुतबादिल है काम का? मुझे तो शर्म आती है ये कहते हुए। क्या मैं भी कभी एमएलए था? अवाम से वोट मांगेंगे और फिर जवाब माफ़ी देंगे क्या हम उनके काम करेंगे? ये क्या हम किसी नाटक कंपनी में काम कर रहे हैं? अगर आप लद्दाख के लोगों से बात कर सकते हो, अगर आप मिज़ोरम में बात कर सकते हो, अगर आप नॉर्थ ईस्ट में बात कर सकते हो, तो जम्मू कश्मीर जिसकी एक तवारीख है उसके उनके साथ क्यों नहीं? कश्मीर पिरवर ये लगा सर शराबत पर हर गुंजाई बैन। हम छुट्टी ही नहीं डिमांड करते हैं। 13 जुलाई वैसे ही एतवार है, हम छुट्टी नहीं, हम कहते हैं सरकारी फंक्शन के तौर पर मनाइए इसको। आप नहीं मनाना चाहते हैं, हम मनाना चाहते हैं। हमें इजाज़त दी जाए, हमने इजाज़त के लिए अप्लाई किया है। मैं आपको अभी शेयर करूंगा दरख्वास्त जो दी है, हमें इजाज़त दीजिए, हम फातिहा खानी करेंगे, बाज़ाब्ता फंक्शन करेंगे। हम उन शहीदों को खराज अकीदत अदा करने चाहते हैं जिनकी वजह से हम आज यहाँ हैं। और जहाँ तक बात रही स्टेटहुड की, ये कोई नई डिमांड नहीं है। 8 अगस्त 2020 को आप में से काफ़ी लोग उस दिन भी थे। हमने तब भी कहा 3 कोर एजेंडा अपनी पार्टी के हैं। 1 ज़मीनों का तहफ़्फ़ुज़, नंबर 2 नौकरियों का तहफ़्फ़ुज़, नंबर 3 स्टेटहुड, नंबर 4 था उस वक्त इकोनॉमिक एक्टिविटी जो ख़त्म हुई थी, डेमोग्राफिक चेंजेस ना हो, चेंज को रोकना, और जो ये था जेलों में उस वक्त लोग थे वो सब ख़त्म हो जाए। कहीं आपको लगता है आईन जम्मू कश्मीर में या आईन हिंद में इलेक्शन जीतने के बाद माफ़ी मुतबादिल है काम का? माफ़ी मुतबादिल है काम का? मुझे तो शर्म आती है ये कहते हुए। क्या मैं भी कभी एमएलए था? अवाम से वोट मांगेंगे और फिर जवाब माफ़ी देंगे क्या हम उनके काम करेंगे? ये क्या हम किसी नाटक कंपनी में काम कर रहे हैं? हम अवाम के दरबार में गए थे, अवाम से हमने मैंडेट लिया, अवाम ने इनको मैंडेट दिया, तभी तो हम सब ने तस्लीम किया। मैंने 2 महीने का टाइम दिया कि जो ये विक्टिमाइजेशन हो रही है, जो दूसरी जमातों को जिन्होंने वोट दिया है, क्यों 24% वोट टोटल उस जमात को मिले जो हुकूमत में है, 76% वोट उनके खिलाफ हुआ। और ये बैकडोर से पंचायतों पे कब्ज़ा करके, म्यूनसिपलिटियों का इलेक्शन ना करके कब्ज़ा जमा रहे हैं 100% वोट पे। वो कैसे होगा? ये शहरी श्रीनगर में एक गली बना के 8 गलियों को छोड़ रहे हैं। हमने कहा अगर ये जो इम्तियाजी तौर पे ट्रांसफ़र हो रही हैं, डेवलपमेंटल वर्क्स में इम्तियाजी तौर पे काम किया जा रहा है, अगर ये बंद नहीं हुआ, हम एहतिजाज पहले घेराव से शुरू करेंगे लोग, उसके बाद दूसरा प्रोग्राम दे देंगे। अमित शाह साहब ने खुद बोला जब वो यहाँ आए कि मैं जम्मू कश्मीर के लोगों से, नौजवानों से, बुज़ुर्गों से बात करूँगा। हम उसको उन्हीं का वादा याद दिलाते हैं। अब तो सब हम हिंदुस्तान ही हिंदुस्तान कहते हैं, हमें से तो कोई पाकिस्तान नहीं कहता है। अब तो पाकिस्तान कहने वाले भी हिंदुस्तान कहते हैं। तो बात करो ना, ये तो सब आपके लोग हैं, अपने लोग हैं, हिंदुस्तानी हैं, तो बात करने में क्या है? अगर आप लद्दाख के लोगों से बात कर सकते हो, अगर आप मिज़ोरम में बात कर सकते हो, अगर आप नॉर्थ ईस्ट में बात कर सकते हो, तो जम्मू कश्मीर जिसकी एक तवारीख है उसके उनके साथ क्यों नहीं? बिल्कुल होने चाहिए, म्यूनसिपल इलेक्शन होने चाहिए। ये मेरी बहनें आप देखते नहीं हैं, कह रही हैं रात छापे पड़े। किस चीज़ के छापे पड़ रहे हैं? किस लिए, किस चीज़ के? यहाँ ये किस चीज़ के छापे पड़ रहे हैं? यहाँ कौन है? यहाँ हम सब हिंदुस्तानी हैं। यहाँ किनको ढूंढने के लिए छापे पड़ रहे हैं? मैं तो मानता हूँ, मेरी तकरीर की बेस ही तो यही है। हम क्यों 6 महीने के बाद निकले? हम, अगर आप देख रहे हैं, हर ज़िले में जाके यही तो कहते हैं कि लोगों के साथ जो बर्ताव हो रहा है ये बर्दाश्त नहीं होगा। हमारे साथ जो होगा हमें कोई परवाह नहीं है इसकी, लेकिन लोगों के साथ जो बर्ताव हो रहा है, नौजवानों की पकड़ धकड़ है। आपको नहीं लगता यहाँ शहरी श्रीनगर में एक कमरे में 3 खानदान रहते हैं? दादाजी भी रहते हैं, पिताजी भी रहते हैं, बच्चे भी रहते हैं, तीनों के बच्चे, और
ایک بچے کی شادی ہوئی ہے 3 ان کے بچے پالتا ہے. کب تک؟ کوئی پلان ہی نہیں. کوئی دیکھو ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہے کوئی الائنس بنتی ہے یا نہیں بنتی ہے. اگر لوگوں کا کچھ کریں گے اللہ ان کا بھلا کرے گا. ہمیں کیا اس سے لینا دینا ہے. میں تو اپنی جماعت کے بارے میں کہوں گا ہمارے نقوش پورے جموں کشمیر میں پورے جموں کشمیر کے 20 ضلع میں اور ہم اپنی اکائیوں کو مضبوط کر رہے ہیں. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں آئے دن آج جوائننگز ہو رہی ہے. جوائننگ اسی لیے ہو رہی ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں اپنی اکائیوں کو مضبوط کرنے کی. میں ایک چیز آپ کو بتاؤں میں کسی چیز کو فیوٹائل ایکسرسائز نہیں مانتا ہوں. الطاف بخاری اور اس کے 38 ساتھی کوئی الیکشن نہیں جیتے تھے. جب 15 مارچ 2020 کو دلی گئے کوئی الیکشن تو نہیں جیتا تھا نا. ہوا ہمارے خلاف تھی. مجھے لگتا ہے آپ میں سے 90% شاید یہ اندر سے سوچتے تھے جہازے گھس پیون وسط یت مزیم دلی گژھان. کیوں؟ یہاں یہی ہوا نا لوگوں کے ساتھ جو دلی گیا غداری کی. لیکن ہمارے پاس اقتدار نہیں تھا. پہلا 10 منٹ میں جب پرائم منسٹر کو ملا 10 منٹ میں پہلا سٹیٹمنٹ کیا ہم کوئی ڈیموگرافک چینج جموں کشمیر کی نہیں کریں گے. میٹنگ ختم ہوئی دوسرے دن جب ہوم منسٹر کو ملا اعلانیہ ہوا کہ ہم زمینوں کا تحفظ اور نوکریوں کا تحفظ دیں گے. ہم نے وہیں نہیں چھوڑا. حالانکہ کووڈ اعلان ہو چکا تھا سب کچھ بند ہو چکا تھا. مجھے اپنی قیادت نے کہا دلی میں بیٹھو. قیادت واپس آئی اور ہم نے دیکھا کہ یہ باضابطہ طور پہ ایشو ہو جائے. ایک باضابطہ نوٹیفیکیشن ایشو ہوئی 1 اپریل 2020 کو جس میں جموں کشمیر کی 95% زمینیں جموں کشمیر کے لوگوں کے درمیانی خرید و فروخت ہوگی. 5% انڈسٹری کے لیے جو پہلے شیخ محمد عبداللہ لیز پہ دیتے تھے 100 سال کا وہ بھی وہی ہوتا ہے. اور نوکریاں سبھی نوکریاں جموں کشمیر کے لیے. تو جب ہمارے پاس اقتدار نہیں تھا کچھ نہیں تھا لوگوں کا مینڈیٹ نہیں تھا خالی ہماری اپنی ساکھ تھی وہی لے کے گئے نا جس کو ملیا میٹ اپوزیشن نے کیا. ہماری اتنی بدنامی کی لیکن ہم نے اس کی پرواہ نہیں کی نا. اپنی عزت داؤ پہ لگائی اپنے خاندان داؤ پہ لگائے اپنا سب کچھ داؤ پہ لگایا لیکن بچایا تو صحیح. تو ان کے پاس تو 50 MLA یہ کون کہتا ہے مجھے کہ یہ نہیں کر سکتے. اٹ ہیز ٹو بی دی ول. اور الطاف بخاری اور اپنی پارٹی کے پاس وہ ول ہے. یہ اگر ناکام ہو گیا اللہ کے فضل سے میں اپنے لوگوں کو کہتا ہوں آپ پریشان نہیں ہو. انشاءاللہ ہم سٹیٹ ہوڈ بھی لائیں گے. ہم ایگمٹ کیڈر کو بھی ختم کرائیں گے. اپنا کیڈر بھی واپس لائیں گے. اپنے نوجوانوں کو بھی واپس لائیں گے اور اپنے بزرگوں کو بھی واپس لائیں گے. کیسے انہوں نے کس کے ساتھ وفا کی انہوں نے کس کے ساتھ وفا کی لیکن جموں کشمیر کے لوگوں نے ان کے ساتھ وفا کی. میں تو یہ کہتا ہوں جموں والوں نے باجپا کو وہ مینڈیٹ دیا تھا 29 سیٹیں دی. باجپا نے ان کے ساتھ بے وفائی کی. نیشنل کانفرنس نے جموں کشمیر کے لوگوں اور پنچ راجوری والوں کے ساتھ بے وفائی کی. مل کے دونوں پارٹیوں نے جموں کشمیر کے سبھی لوگوں کے ساتھ بے وفائی کی. دیکھیے جہاں خامیاں رہی ہیں انجینئر حضرات کو چاہیے کہ وہ خامیاں دور کرے. ایک اچھی کوشش ہوئی تھی میں نہیں کہوں گا ایک اچھی کوشش تھی اسکیم تھی. اب وہاں ہاؤس کمیٹی بنی ہے. اگر کہیں خامی ہے خامیوں کو دور کیا جائے. پانی ہر گھر نل. پرائم منسٹر صاحب ہر گھر نل. آپ کہتے ہیں 90% ہم نے اچیو کیا تو میری یہ بہنیں کیوں رو رہی ہیں پانی کے لیے. میری کانسٹیچوئنسی سے کل اتنے لوگوں کے ڈیلیگیشن آئے کہ پانی نہیں ہے. اب بھائی صاحب یہ تو خود ہی دکھا رہا ہے کہ پانی کی قلت ہے. ان کو چاہیے کہ اسکیموں کو ٹھیک طرح سے امپلیمنٹ کرے اور ہاؤسنگ کے لیے اسکیمیں بنے نوجوانوں کے لیے اسکیمیں بنے ڈیلی ویجروں کے لیے اسکیمیں بنے ہماری بہنوں کے لیے جو یہ ڈل ڈویلرز کے لیے اسکیمیں بنے. ہمارا ہینڈی کرافٹ ہے اس میں آج کل مندی ہے بازار میں ان کے لیے اسکیمیں بنے. سب لوگوں کے ہمارے ٹورسٹ والے ٹیکسی والا ہاؤس بوٹ والا ہوٹل والا اس وقت وہ پریشانی کے عالم میں ان کے لیے اسکیمیں بنے. ہوتی کس لیے ہے سرکار ہوتی اسی لیے ہے کہ لوگوں کو جس وقت مصیبت آ جائے اس وقت ان کو تھوڑا سہارا دیا جائے. دیکھیے سچ بات یہ ہے کہ ہم شراب اور شراب نوشی کے خلاف ہیں. یہ سرکار جو ہے یہ تو جموں کشمیر کی سرکار کے ہاتھ میں ہے. ہم بڑی اس سرکار سے مودبانہ اپیل کرتے ہیں. آپ نے ویشنو دیوی کٹرا شہر میں شراب پہ پابندی لگائی کیونکہ وہ مذہبی
آستہ لوگوں کی اس کے ساتھ ہے. اسی طرح سے کشمیر پورا پرور ہے. یہاں آستان عالیہ ہی آستان عالیہ ہے. یہاں پر بھی اسی انالوجی پہ یہاں بھی دیکھو. مجھے گجرات کے ساتھ نہیں لے, میں کہتا ہوں میں اس کے انالوجی میں نہیں جاتا. میں تو یہاں آپ نے کٹرا میں کیا, اچھا کیا کہ وہ ایک مذہب کی آستہ ان کے ساتھ ہے. اسی طرح مسلمانوں کی آستہ کشمیر پرور یہ لگو سرس شرابس پہ ہر کن جائے بین. شکریہ. السلام.